وہ صبح کبھی تو آئے گی ان کالی صدیوں کے سر سے جب رات کا آنچل ڈھلکے گا، جب دکھ کے بادل پگھلیں گے، جب سکھ کا ساگر چھلکے گا، جب امبر جھوم کے ناچے گا، جب دھرتی نغمے گائے گی، وہ صبح کبھی تو آئے گی جس صبح کی خاطر جگ جگ سے ہم سب مر مر کر جیتے ہیں، جس صبح کے امرت کی دھن میں ہم زہر کے پیالے پیتے ہیں، ان بھوکی پیاسی روحوں پر ایک دن تو کرم فرمائے گی، وہ صبح کبھی تو آئے گی۔ مانا کہ ابھی تیرے میرے ارمانوں کی قیمت کچھ بھی نہیں، مٹی کا بھی کچھ مول، مگر انسانوں کی قیمت کچھ بھی نہیں۔ انسانوں کی عزت جب جھوٹے سکوں میں نہ تولی جائے گی، وہ صبح کبھی تو آئے گی۔ دولت کے لیے جب عورت کی عصمت کو نہ بیچا جائے گا، چاہت کو نہ کچلا جائے گا، غیرت کو نہ بیچا جائے گا، اپنے کالے کرتوتوں پر جب یہ دنیا شرمائے گی، وہ صبح کبھی تو آئے گی۔ بیتے گے کبھی تو دن آخر یہ بھوک اور بیکاری کے، ٹوٹیں گے کبھی تو بت آخر دولت کی اجارہ داری کے، جب ایک انوکھی دنیا کی بنیاد اٹھائی جائے گی، وہ صبح کبھی تو آئے گی۔ مجبور بڑھاپا جب سونی راہوں کی دھول نہ پھانکے گا، معصوم لڑکپن جب گندی گلیوں میں نہ بھیک مانگے گا، حق مانگنے والوں کو جس دن سولی نہ دکھائی جائے گی، وہ صبح کبھی تو آئے گی۔ فاقوں کے چتاؤں پر جس دن انسان جلائے جائیں گے، سینوں کے دہکتے دوزک میں ارمان جلائے جائیں گے، یہ نرک سے بھی گندی دنیا جب سورگ بن جائے گی، وہ صبح کبھی تو آئے گی۔ جب دھرتی کروٹ بدلے گی، جب قید سے قیدی چھوٹیں گے، جب پاپ گھروندے پھوٹیں گے، جب ظلم کے بندھن ٹوٹیں گے، اس صبح کو ہم ہی لائیں گے، وہ صبح ہم ہی سے آئے گی، وہ صبح کبھی تو آئے گی۔ منحوس سماجی ڈھانچوں میں جب ظلم نہ پالے جائیں گے، جب ہاتھ نہ کاٹے جائیں گے، جب سر نہ اچھالے جائیں گے، جیلوں کے بنا جب دنیا میں سرکار چلائی جائے گی، وہ صبح کبھی تو آئے گی۔ سنسار کے سارے محنت کش کھیتوں سے ملوں سے نکلیں گے، بے گھر بے در بے بس انسان تاریخ بلوں سے نکلیں گے، دنیا امن اور خوشحالی کے پھولوں سے سجائی جائے گی، وہ صبح کبھی تو آئے گی۔